رابطہ کا موضوع ہے ماں اور بچے کی صحت اور کووڈ-19 سامنے جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کل جو صورتحال چل رہی ہے کرونا وائرس کووڈ-19 کی وبا پھیلی ہوئی ہے پوری دنیا میں اور سب سے پہلے تو اس دعا کے ساتھ ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جلد از جلد اس وبا سے نجات دلائے اور ہم سب کی زندگی جو ہے واپس اپنی روٹین پر واپس آ جائے اور طرز زندگی جو ہے پہلے جیسا چلنے لگے لیکن آج کا موضوع کووڈ-19 کے حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ ماں اور بچے کی صحت بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے اگر ہم کہیں تو ہر روز 16,500 بچے پیدا ہوتے ہیں اور یقیناً جب کووڈ-19 کے حوالے سے ہم بات کریں گے تو اعداد و شمار یقیناً یہی ہے لیکن کووڈ-19 کی وجہ سے ماں کی صحت اور بچے کی صحت کتنے رسک پر ہے کیا وہ احتیاطی تدابیر ہیں جو ماں کو اختیار کرنی چاہیے اور نئے جو نومولود بچے ہیں ان کے لیے کیا احتیاطی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں کیا ماں جو ہے اپنی آنے والے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے اور کیا کس قسم کی احتیاط ہمیں برتنے کی ضرورت ہے اس حوالے سے ہم اس پروگرام میں ڈسکس کریں گے یہ پروگرام آج کی ماں بچے کی صحت اور کووڈ-19 کے حوالے سے آگاہی کا پروگرام ہے اور ہم آج کے پروگرام کے توسط سے جو کہ یہ پیشکش ہے کونسل فار پارٹیسپیٹری ڈیولپمنٹ اور آواز فاؤنڈیشن کی جانب سے آگاہی پروگرام ہے ماں بچے کی صحت اور کووڈ-19 اس کو ہم تفصیل سے اس کے اوپر ڈسکس کریں گے تعارف کرواؤں گی آپ کو ہمارے میزبان کا کہ کون لوگ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل رہیں گے لیکن یہاں پر ہم اتنے مختصر سا بریک سے جب واپس آئیں گے باقاعدہ اس موضوع پر بات کریں گے ہمارے ساتھ